انشاءاللہ جہاں روکیں گے آپ رکیں گے، سڑکوں پہ آنے کا کہیں گے آپ آئیں گے، بیٹھنے کا کہیں گے آپ بیٹھ جائیں گے، اٹھنے کا کہیں گے آپ اٹھ جائیں گے۔ تو ہم پر امن انداز میں تھوڑا آگے چلتے ہیں، جہاں کابر آپ کو رکنے کا کہیں گے آپ رک جائیں، اسی جگہ پر ایک انچ بھی اس سے آگے نہ ہو اور نہ کوئی اپنی مرضی کرے، اور خاموشی کے ساتھ آپ آگے آگے کی طرف آگے کی طرف قومی اسمبلی کے گیٹ کی طرف آپ چلیں۔ سارے بیٹھیں اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں، ابھی چند خطابات ہوں گے اس کے بعد آگے جائیں گے۔ گاڑی سے آگے کوئی نہ جائے، جو گاڑی سے آگے جائے گا وہ ہمارا آدمی نہیں ہے، پیچھے آئے اور گاڑی کے پیچھے، اور انشاءاللہ وہاں خطابات ہوں گے جہاں رک جائیں۔ واپس آ جائے، واپس آ جائے، I'm gonna be